السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، صبح نہار مو جو شخص یہ پانی پیتا ہے، موت تک اس بندے کو زندگی میں کبھی جادو اثر نہیں کرے گا. اور جتنا جسم کے اندر جادو ہے، اللہ تعالیٰ کے حکم کے ساتھ وہ نکل جائے گا انشاءاللہ. اس دم کو نوٹ کریں اور فوری طور پہ یہ علاج شروع کریں. کسی بندے کو جادو کا مسئلہ ہے پھر بھی یہ کرے، نہیں ہے پھر بھی کرے. آپ بھی پئیں، آپ کی فیملی بھی پیے، آپ کے بچے بھی پئیں، انشاءاللہ تعالی شفا لازمی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ فر حدیث ہے کہ سورہ فاتحہ شفا من کل داء، ہر بیماری کا علاج ہے. کرنا نہیں آتا ہمیں طریقہ کار، آپ پوری کوشش کریں فجر سے پہلے، فجر کی نماز پڑھنے سے پہلے سنتے ادا کرنے کے بعد ایک پانی کا گلاس لیں، اس کے اوپر یہ دم کریں، 41 بار سورہ فاتحہ اول آخر درود ابراہیم پڑھ کے نہار منہ آپ صبح صبح ایک گلاس پانی کا پی لیں. آپ کے جسم میں پوری زندگی کوئی بیماری بھی نہیں انشاءاللہ لگے گی سوائے موت کے. موت سے پہلے آپ انشاءاللہ کبھی بیمار نہیں ہو سکتے. ناظرین، اس دم کو آپ خود یاد کریں. سورہ فاتحہ ہر بندے کو آتی، اگر آپ اپنے بچوں کو بھی یہ کروائیں تاکہ قرآن مجید سے شفا حاصل ہو، کیونکہ سورہ فاتحہ سب سے بڑا اور پاورفل یہ رقیہ اور دم ہے. تو آپ پانی کو لیں اور اس کو اس طرح پئیں جس طرح چائے پیتے ہیں، ایک ایک گھونٹ کر کے. انشاءاللہ یہ پانی آپ کو شفا بھی دے گا اور جلدی ہضم ہوگا، اور اللہ تعالیٰ آپ کو جادو جیسے مرض سے محفوظ کر لیں.